الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ضو ضو جي اب زبر ضو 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 ريد كلر كي انا ضو ضو اب زيرو تو دوي دوي اور پیش ہو تو دو دو اب ہم زبر پڑھتے ہیں بوم بون بوم بون بود بوم بون بوم بون جو گو ہوتی ہے نا اس کو کہتے ہیں دوی دوی درسون درسون را باری بنی ہو درسون درسون داڑ یہ داڑ کی داڑ نہیں ہوتی اور یہ دو دو دوباتن دوباتن یہ جو ڈیوٹی دینے والے ہوتے ہیں نا پولیس والے ایسے ان کو ضبط نظم و ضبط رکھنے والے دوباتن دوباتن آگے جی پو آگے پو جی پو پو پوی پوی آگے تو تو اب پو سے طبیبن ڈاکٹر ڈاکٹر حکیم صاحب حکیم صاحب اگے توی طفلون طفلون بچہ بچہ اگے تو تو طیورن طیورن پرندے پرندے جی بولو پرندے طیورن طیورن اگے اگے کیا گیا ز و اب ز و ز ز ز ز یہ تین ہو گئے زبر والا زیر والا پیش ز و اب ظرفون ظرفون لفافہ لفافہ برتن کو بھی کہتے ہیں جس میں کوئی چیز ڈالی جائے آگے ر ر ظفرون ظفرون ناخن ناخن جی ز زورفن زورفن اب زیادہ لفافے جمع یہ جمع بن جاتی ہے زور آپ نے قاعدے میں بھی پڑھا تو زوئیں ظروف برتن آگے جی آگے آگے عین آگے عو یہ تین ہو گئے عین اب آگے عالمون عالمون جندا جندا اگے عی عینبون عینبون انگور اگے عو عصفورن عصفورن چڑیا چڑیا اگے اگے غوین غ غ غی غی غو غو یہ تین ہو گئے غ غ غ غزال غزال هرن هرن اگے غی غی غربانون غربانو یہ غراب ایک کما ہے نا ایک کما غراب اس کی جمع ہے غربانون غربانو قوے قوے اگے غو غصنون غصنون تہنی تہنی آگے جی فا آ جائے گا فا زبر فی فی فو فو اب پڑھتے ہیں فا فا فراشتن فراشتن تتلی تتلی اب انہوں نے وقف ہی دیا فراشہ فراشہ فیلون اب وقف ہے تو فیل ہاتھی آگے فولون فولون یہ جو ہوتا ہے نا فول یہ جو دال ہوتی ہے نا جو اس کی ہوتی ہے سفید رنگ کا لوبیا اس کو عربی میں کہتے ہیں فولون آگے جی قوف قوف آگے قو قی قو یہ ہو گیا تین زبر والا زیر والا اور پیش والا اب زبر والا قوف ہے قو قلمون بڑے میں قو قلمون قو قلمون قلم اردو میں بھی ہو قی قی قردون قردون بندر بردر قو قو قفلون
تعالى تعالى. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كاف كاف ك ك زبر ولا كي كي كو كو پیش والا. یہ تین کاف ہیں, انہیں زبر والے سے بنایا ہے. ك ك سون ك سون تھوڑا سا سخت کرتے ہیں, اس کے ساتھ حمزہ ہے. ك ك ك سون ك سون. اب سین پر انہوں نے وقف کیا. کس کپ کپ پیالہ اس طرح کا برتن جس میں کوئی ڈالا جائے. جیم ٹرافی ہے, یہ ٹرافی بھی شکل اس کی میچ ہوتی ہے. جی آگے جی. کی کی کتابون کتابون کتاب کتاب. کو کو کرسیون کرسیون کرسی کرسی. یہ لام لام لا لا یہ پہلے لام زبر لا لا لی لو لو. یہ تین لام ہو گئے زبر والے سے. لیمون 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 کرتے لیمون. انگلش میں میچ ہو رہا ہے لیمون, اردو میں لیمو. تینوں زبانوں میں لام لام میچ ہو رہی ہے. لی لی لسانون لسانون. اب وقف کریں. لسان لسان. آگے لو. یہ ہے کیا کہا صاحب؟ زبان زبان. یہ ہاں زبان کی طرف اشارہ نہیں دیا انہوں نے, ایسے منہ زبان ایسے. لسانون لسان. آگے لو لو. لعبتون لعبتون. یہ پیش کے ساتھ لعبتون لعبا کہتے ہیں کھیل. کھلونا لعبتن کھلونا کوئی بھی چیز کھیلنے والی. اب انہوں نے کھیل کی وہ چیز بنائی ہے. لعبت میم میم ما می می مو مو تین ہو گئے لفظ. ما سے مدرستن مدرستن سکول سکول. می می مف مفتاح مفتاح چابی چابی. مو مو مصحف مصحف مصحف. قرآن قرآن آسمانی کتابوں کو عربی بھی مصحف بھی کہتے ہیں, صحیفے کی نام. مصحف مصحف. نو نون آ گیا. نا نا یہ زبر والا. نی نی نو نو. اب زبر والا ہے. نم نمرون نم نمرون. چیتا چیتا. نی نی نیرانون شیر بھی نہیں نمرون شیر بھی کہیں گا. اسدن ایک شیر ہوتا ہے. نمرون ببر شیر ایسے جو بڑا ہوتا ہے. نیرانون نیرانون آگ. اب پیش والا ہے. نو نو نورن نورن روشنی نور روشنی. جی آگے جی واو آگے. وا وا زبر والا. وی وی وو وو. یہ تین ہو گئے. جی وا وی وو وا وی. اب زبر والا. وردتن وردتن پھول پھول. اب اگر وردہ وردہ آگے. وی وی وسادتن وسادتن تکیا تکیا. وو وو ورودن ورودن. یہ جو وردن ہے نا اس کی انہوں نے جمع بنا دی ہے. ورو پیش سے نکلی جمع ہو گیا پھول زیادہ پھول. آگے ہا آگے ہا ہا زبر والا. ہی ہی زیر والا. ہی ہو پیش والا. زبر والا. ہا ہا ہاتی فون ہاتی فون ٹیلی فون. ہی ہی ہلالون چاند چاند. ہو ہو ہود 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 پرندہ پرندہ. ہر پرندہ نہیں اس کا نام اردو میں ہم اس کو چکی چکیرا کہتے ہیں. انگلش میں پتہ نہیں. ہو عربی میں اردو میں اب ہود ہود بھی بولتے ہیں. ہود ہود یعنی سلیمان علیہ السلام کے ذکر کے ساتھ ان کا ذکر آیا ہے. جو جی آگے جی. یا آگے ہے. یا یی یی یو یو. یادون یا
يدن يدن هات هات ي ي اب يازر ي جو ہے سینٹر میں مصايف يا مصايف یہ جو ہے نا رحلة الشتاء لإلاف قريش إلافهم رحلة الشتاء یہ اسی سے لفظ ہے بالتشديد رحلة الشتاء والصيف والصيف لفظ ہے نا صيف صيف کا انہوں نے استعمال کیا ہے مصايفون مصايفون یہ اصل میں انہوں نے پانی دکھایا ہے کہ گرمیوں میں نا لوگ سمندر کے کنارے جاتے ہیں ٹھنڈ لینے کے لیے تو اس جگہ کو کہتے ہیں جہاں پہ گرمی کے لیے وقت گزارتے ہیں مصايف انگلش میں بیچ کے يصلي نماز پڑھ رہے ہیں آدمی جو ہے نماز يصلي صلي کہتے ہیں نماز پڑھو تو يصلي وہ پڑھ رہے ہیں صلاح اس نے پڑھی